عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خانة خانة کی سنت ہے. نمبر ایک دسترخان بچھانا. نمبر دو دونوں ہاتھ کٹوں تک دھونا. نمبر تین ایک زانو یا دو زانو بیٹھنا. نمبر چار تیپ لگا کر نخانا. نمبر پانچ کھانے سے پہلے بھی دعا پڑھنا بسم اللہ. نمبر چھے دائیں ہاتھ سے کھانا. نمبر سات تین انگلیوں سے کھانا. نمبر آٹھ اپنے سامنے سے کھانا. نمبر نو بہت زیادہ گرم نہ کھانا. نمبر دس کھانے میں عیب نہ نکالنا. نمبر گیارہ اگر لوگ کا بچار ہو تو کھا لینا. نمبر بارہ کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا الحمد للہ الذی اطعمنا. نمبر تیرہ ولادیات پڑھو ولادیات پڑھو.